जी ये लाइव जाने के बाद ठीक है जी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मलिक मोहम्मद यूसुफ फ़हीम, लॉ स्टूडेंट, और मेरे साथ को होस्ट हैं अहमद मकबूल, लॉ स्टूडेंट, और लॉ स्टूडेंट हैं फ़ातिमा नज़ीर, और हमारे स्पेशल गेस्ट मिस्टर जिब्रान जमशेद, असिस्टेंट प्रोफेसर IUB लॉ डिपार्टमेंट, डायरेक्टर ऑफ स्टूडेंट अफेयर, और उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं मियाँ सादत अली नदीम साहब, विजिटिंग फैकल्टी मेंबर हैं एंड सीनियर पार्टनर दी बहावलपुर लॉ फर्म, और उन्हीं के साथ तशरीफ़ फरमा है मलिक मोहम्मद रफ़ीक, सीनियर एडवोकेट एंड सीनियर पार्टनर दी बहावलपुर लॉ फर्म। सर आप सबको खुशामदीद करते हैं। थैंक यू सो मच एंड वेलकम टू दी शो। और आज की जो हमारा डिस्कशन का टॉपिक है और हमारे इकट्ठे होने का मकसद है वो मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जिस तरह देखा जा सकता है कि औरतों के ऊपर जुल्म की इंतहा है और बढ़ते हुए केसेस जिसके अंदर रेप, डोमेस्टिक वायलेंस और हैरेसमेंट ये आम सी चीज़ें बन चुकी हैं। तो ये ज़रूरत थी कि इस मौजू को उजागर किया जाता और इसके ऊपर ज़रा खुल के बहस की जाती और कुछ अवेयरनेस जो है ना हमारे लोगों को वो प्रोवाइड की जाती कि एक्चुअली कि इसकी वजूहात क्या हैं और इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो हमारी खुशकिस्मती है कि आज आप सब ने हमें टाइम दिया और आज इस पे बात करने का मौका हमें मिलेगा। तो सबसे पहले जो है मैं क्वेश्चन करना चाहता हूँ मलिक मोहम्मद रफ़ीक साहब से कि वो एनालाइज करें कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन ये क्या चीज़ है और इसके अंदर क्या क्या पहलू हैं और ये किन चीज़ों से जो है ये इसको एक टर्म की शक्ल दी गई है कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें आती हैं, वो कौन कौन से वायलेंस है जो वुमेन पे आज के दौर में किए जा रहे हैं। मलिक साहब, सबसे पहले मैं आपका और तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि एक अहम टॉपिक पे सारे लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और इस पे एक डायलॉग का आगाज हुआ है और ये वो इशू है जो रियासत पाकिस्तान की नेक नामी और बदनामी का बायस बन रहा है। तो इसमें हम पे एक फर्ज आयद होता है कि हम लोग जहाँ कहीं हैं, कोई दानिश्वर है, कोई स्टूडेंट है, कोई वकील है, कोई डॉक्टर है, कोई किसी जगह फौजी है, कोई पुलिस वाला है, जहाँ जहाँ कोई बंदा बैठा है वो बंदा अपना रोल प्ले करे और आवाज बुलंद करे ऐसे मसाइल की तरफ जो रियासत पाकिस्तान की बदनामी का बायस बन रहे हैं। जहाँ तक ये आपने इशू रेज किया है कि वायलेंस अगेंस्ट वुमेन का, ये हमारी सोसाइटी का ये वो पहलू है जिसने हमें हिला के रख दिया है। वायलेंस की कई अक़साम हैं। सबसे बड़ी वायलेंस ये है कि आप ख़वातीन के आगे एजुकेशन का रास्ता बंद कर दें, उनको एक ये भी वायलेंस है। आप डोमेस्टिकली उनको तशद्दुद का निशाना बनाएं, आप उन पे आगे एक उनके जो ड्यू राइट्स हैं वो उनको आप देना बंद कर दें, जो उन्हें हमारे मजहब ने और हमारी इक़्तिदार ने अता किए हैं उसको बंद कर दें। और इसकी कोई यानी तवज्जो कोई नहीं दे सके कि जनाब हमने क्यों औरत पे तरक्की का रास्ता बंद किया, एजुकेशन की तरफ हमने नहीं जाने दिया, हमने औरत पे डोमेस्टिक वायलेंस शुरू कर दी, हमने औरत पे हर किस्म के वो चीजें ढाल दी कि जो इक्वलिटी ऑफ सिटीजन की जो एक स्लोगन है उस पे ज़द पड़ती हो। बहरहाल इसकी कई अक़साम हैं और उसका हमने इहाता करना है। मैं इसको समराइज ऐसे करूंगा कि जरूरत इस चीज की है कि एक माइंड सेट चेंज हो। हमारे डायलॉग का आप क्या करेंगे, दिमाग हमारे चेंज हो, डायलॉग हो, लोगों को हम कन्विंस करें कि ये जो ख़वातीन हैं कोई इंफीरियर नहीं है, ये अल्लाह की ऐसी ही तख्लीकात है जैसे बंदा है। चूंकि अल्लाह पाक ने जब सबसे पहले आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो फिल फौर अल्लाह पाक ने अम्मा हवा को पैदा किया
یعنی اتنی امپورٹنس تھی نا عورت کی کہ اللہ پاک نے دونوں کو اکٹھے پیدا کیا اور دونوں سے ہی کائنات آگے بڑھی اور سسٹم کائنات کا آگے بڑھا. اگر ایک کو نکال دیں تو یہ کائنات کی ساری رنگینی ختم ہو جائے گی. تو بہرحال عورت کی ایک امپورٹنس ہے اور جیسے جیسے معاشرہ آگے بڑھا ہے یہ مسائل ہمیں درپیش ہوئے ہیں, ان کا ہم نے بیٹھ کے حل نکالنا ہے اور یوں ہی ایک سسٹم بیٹرمنٹ کی طرف جائے گا. جی سر. تھینک یو سر, بڑی اچھی گفتگو آپ نے کی. یہ واقعی اسی طرح ہے کہ ہم جب تک اپنی اصلاح نہیں کریں گے تو معاشرہ جو ہے اصلاح کی طرف نہیں جا سکتا. تو جی مجھے لگتا ہے کہ ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں یوسف احمد, آپ یہاں سے کیری آن کر لیں آگے. جی یو آر لسننگ می احمد, آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ ہمیں بھی آ رہی ہے آپ کی آواز. یوسف مجھے لگتا ہے ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں, تو پروگرام کو یہاں سے آپ آگے شروع کر لیں. جو کوشچن یا جو کامنٹ ہے اس کو آپ آگے لے کے چلیں. یوسف صاحب آپ آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. جی جی آواز آ رہی ہے. جی میں کوشچن کر رہا تھا مسٹر جبران جمشید صاحب سے کہ اس حوالے سے لیگل ریمیڈیز کیا ہیں؟ دیکھیں وائلنس اگینسٹ وومین ہمارے معاشرے اور خاص طور پہ پاکستان, ساؤتھ افریقہ اور اس خطے میں ایک بہت سیریس ایشو ہے. ویسٹرن کنٹریز, یورپین کنٹریز اور جو دوسرے ممالک ہیں ان کی نسبت ہمارا ٹریک ریکارڈ ویمن رائٹس کے حوالے سے کافی خراب ہے. اس کی بہت سی وجوہات بھی ہیں. کچھ ہماری کلچرل سوشل نارمز ہیں ہماری سوسائٹی کے, جو کہ سینکڑوں سالوں سے یہاں پہ عورت کو ایک انفیریئر سمجھا جاتا ہے مرد کے مقابلے میں, اور اس کو اس طرح سے نہ رائٹس دیے جاتے ہیں نہ اسے اس طرح سے اس کو امپورٹنس دی جاتی ہے. تو وائلنس اگینسٹ وومین از ڈیفینیٹلی فیکٹ, اور پاکستان کے لیے ایک بڑا لمحہ فکریہ ہے کہ پاکستان دنیا کا چھٹا خطرناک ترین ملک ہے عورتوں کے حقوق اور عورتوں کے جو رائٹس یہاں پہ سلب ہوتے ہیں اس حوالے سے. دنیا میں پاکستان کا چھٹا نمبر ہے, یہاں سب سے زیادہ وائلنس ہوتا ہے. اب وائلنس ایز اے ڈفرینٹ بہت سی اقسام ہے وائلنس کی. سب سے پہلے اس میں آپ ڈومیسٹک وائلنس کی بات کر لیتے ہیں. ڈومیسٹک وائلنس میں نارملی گھر پہ سادہ الفاظ میں اگر ہسبینڈ ہے تو وہ اپنی وائف کے ساتھ ایک ڈومیسٹک وائلنس کرتا ہے, اس کو فزیکل وائلنس کا نشانہ بھی بناتا ہے, اور وربل اور مینٹل ٹارچر کی تو کوئی حد نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے ہماری سوسائٹی میں وہ ایک بہت ہی پریویلنٹ ہے, اور اس کو تو کسی طرح سے گنا بھی نہیں جاتا کہ یہ ایک سارٹ آف وائلنس ہے, مینٹل ٹارچر ہے. اسی طرح اس کے بعد سیکشول اسالٹس, ریپس, یہ ایک اور فارم آ جاتی ہے وائلنس اگینسٹ ویمن پاکستان میں. دین اس کے بعد آپ کے پاس آنر کلنگ, یہاں پہ ایک ٹریڈیشن ہے جو کہ سینکڑوں سالوں سے ہے پاکستان اور انڈیا میں, کہ عزت کے نام پہ عورت کو قتل کر دیا جاتا ہے, جسے ہم آنر کلنگ کا نام دیتے ہیں. اسی طرح ٹرانسجینڈر جو ہیں ان کے خلاف بھی یہاں پہ وائلنس جو ہے بہت زیادہ ہے. آپ ابھی ریسنٹلی کچھ کیسز آپ نے دیکھے ہیں کہ جس میں بہت سے مقامات پر بہت سے اس طرح ٹرانسجینڈر جو ہیں ان کو قتل کر دیا گیا کسی بھی ایک بہانے یا دوسرے بہانے پہ. سو یہ ایشو ہے پاکستان میں خاص طور پہ بہت زیادہ ہے, اور اس کے لیے ہمیں لاز موجود ہیں. آپ نے لیجسلیشن کی اگر بات کی ہے تو لاز ہیں یہاں پہ, بٹ پرابلم یہ ہے کہ ان لاز کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہے, اور اس طرح سے ڈیٹرنس کریٹ نہیں ہوتی ہے. جب تک آپ کسی کو سزا نہیں دیں گے تب تک ڈیٹرنس کریٹ نہیں ہوگی, اور جب تک ڈیٹرنس کریٹ نہیں ہوگی کوئی بھی کرائم رکے گا نہیں. یہ پہلی ریزن ہے کہ یہاں پہ لاز کے اوپر امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی. اس کے علاوہ دوسری مین ریزن جو یہاں پہ ہمارا ایک سوسائٹی کا مائنڈ سیٹ ہے ایز اے ہول, وہ اس چیز کو ایک طرح سے اسٹرینتھن کرتا ہے, الاؤ کرتا ہے ہمارا معاشرہ, ہمارے معاشرے کے نارمس کے اگر آپ
किसी औरत के ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं, उसे वायलेंस कर रहे हैं, आप अपनी बीवी पे, बहन पे, तो उसको ऐसे बुरा नहीं समझा जाता यहाँ पे। उसको लोग बल्कि इनकरेज करते हैं कि बीइंग अ मेल यू हैव अ राइट टू फोर्स, और आप अपनी जो है ख्यालात, आप अपनी मर्ज़ी हर तरह से आप फीमेल के ऊपर थोप सकते हैं, आपका ये बुनियादी और पैदाइशी हक़ है। हमारी कुछ गलत तौर पे हमारी कुछ रिलीजियस टीचिंग्स को भी इस तरफ इन्वॉल्व कर दिया गया है। कुछ रिलीजन को इस तरह से बताया जाता है कि जिसमें यही बताया जाता है कि आप बिल्कुल ठीक कर रहे हैं अगर आप औरत को दबा रहे हैं, उसके हकूक़ सल्ब कर रहे हैं, हालांकि इस तरह हमारे रिलीजन में नहीं है। इसी तरह एक हमारी जो कल्चरल और सोशल वैल्यूज़ हैं वो भी इस चीज़ को बढ़ावा देती हैं कि बिल्कुल आप औरत के हकूक़ भी सल्ब करें, औरत के ऊपर तशद्दुद भी करें, उसे मारें भी सही। तो ये तमाम चीज़ें हैं जो हमारी सोसाइटी में इस वक्त प्रिवेल करती हैं। जी यूसुफ। थैंक यू सर, आपका पॉइंट आ गया, आपने बहुत अच्छी गुफ्तगू की। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि जिस तरह इस्लाम हमें इजाज़त देता है कि आप अपनी जो बीवी है उसको मार भी सकते हैं, या वो अगर आपकी बेटी की शक्ल में है तो आप उसकी इस्लाह के लिए भी आप उसकी जो है झाड़ पुरुष कर सकते हैं, तो वो किस हद तक है, किस हद तक इस्लाम इजाज़त देता है? क्योंकि हमारे यहाँ तो गैरत के नाम पे कत्ल भी होता है, हम उसको भी इस्लामी करार देते हैं कि जी ये फलां मौलवी ने कह दिया कि उसने तो फतवा लगा दिया था जी, इसको ख़त्म कर दें। तो ये किस हद तक इस्लाम इजाज़त देता है, ये भी अवेयरनेस की ज़रूरत है। देखें इसमें डिफरेंट, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जी, इसमें डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस हैं। मैं आपकी इस बात से पूरी तरह से एग्री नहीं करता कि इस्लाम बिल्कुल ही मारने की और दबाने की इजाज़त देता है। ये डिफरेंट जो फ़िक़े हैं उनकी डिफरेंट इंटरप्रिटेशंस हैं। कुछ अहादीस को अपने तौर पे कुछ फ़िक़े वाले कुछ इंटरप्रेट करते हैं, कुछ दूसरी तरह से करते हैं, लेकिन इस्लाम एज सच इस तरह से ज़दोकोब करने की, औरत के ऊपर तशद्दुद करने की इजाज़त इस्लाम में कहीं नहीं है। अगर आप मुझे करेक्ट कर दें, कोई रेफरेंस अगर हो इस तरह का तो आप मुझे बता दीजिएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि इस्लाम में कुछ लिमिटेशंस मुकर्रर हैं, कुछ चीज़ें हैं कि हदूद बता दी गई हैं कि ये हदूद हैं औरत की और इससे आगे नहीं जाना, लेकिन एक्सप्लिसिटली कहीं पे भी ये नहीं है कि आप औरत के ऊपर तशद्दुद करें, उसको आप इवन कत्ल कर दें। तो ये हमारी एक तरह से मैं समझूंगा कि गलत इंटरप्रिटेशंस हैं जो हमारी सोसाइटी में फैली है। जी, टेलीनॉर डिवाइस का है। ठीक है, थैंक यू सर। मेरे को होस्ट अहमद मकबूल भी मौजूद हैं और मुझे पता है कि वो बेसब्री से क्वेश्चन करना चाहते हैं। अगर अहमद मकबूल आपको आवाज़ आ रही है तो आप काइंडली क्वेश्चन करें। हाँ, मेरी आवाज़ आ रही है यूसुफ आपको? जी आ रही है आपको? जी हमें आवाज़ आ रही है। मेरा सवाल आपसे इमरान ने, मुझे लेकिन नहीं कहीं आ ना रही। कहीं आपने ये नहीं देखा कि हमारी स्टेट ने भी एक लेवल पे जाकर वुमेन वायलेंस के खिलाफ बल्कि उसको प्रमोट किया, उसको रोकने की कोशिश नहीं की। जिस तरह मैं एग्जांपल दूंगा कि जनरल ज़िया के दौर में स्टेट लेवल पे पॉलिसी थी कि जिस तरह भी हो सके एंटी रिलीजियस टैग लगा के या किसी भी हवाले से वुमेन को दबाया जाए, जिसमें फिर हदूद लॉज वगैरह आए। उस बारे में आप क्या कहेंगे? कहीं ना कहीं वो जो प्रमोट हुआ है उस लेवल पे स्टेट, वो अभी तक हम निकल नहीं पाए उस चीज़। जी बहुत शुक्रिया। मैं यहाँ पे अपने दोनों सीनियर्स रफीक मलिक साहब और इमरान साहब, उनका शुक्रिया अदा करूँगा और उनकी बातों में थोड़ी सी चीजें ऐड करूँगा। पहले तो हमें ये देखना होगा कि इस्लाम के अलावा कोई भी मसला ऐसा नहीं जिसने ख़वातीन के हकूक़ पे बात की हो और इस हद तक बात की। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात या कुरान पाक को उठा के देखा जाए तो वाक़अत मसला है जिसमें मुसलमान मर्दों औरत के इल्म के हसूल को फर्ज करार देखा गया। आप ये देखें कि औरत का इल्म हासिल करना सबसे और तालीम एजुकेशन सबसे जरूरी है। इस्लाम खातून को पहला राइट ऑफ लाइफ से शुरू करता है, क्योंकि इस्लाम से पहले तो ख़वातीन को वैसे ही जीने का हक नहीं था, बच्चों को पैदा होते तक दिया जाता था। राइट ऑफ लाइफ से शुरू करती है, राइट ऑफ आप देखिए एजुकेशन से लेके, राइट ऑफ इकोनॉमिक्स से लेके, बिजनेस से लेके, तो राइट ऑफ इक्वालिटी से लेके, प्रॉपर्टी से लेके, तमाम राइट्स जो इस्लाम ने उनको दिए। उसमें आप देखिए सबसे खूबसूरत राइट हम तालीम का देखते हैं। अगर खातून तालीम करता है तो पूरा माशरा तालीम करता है। आप घरों को उठा के देखें, जिन घरों में उनकी तरबियत को उठा के देखें, हमारी वालिदा हैं जिन्होंने इन माशरों की तरबियत की। आप हिटलर को उठा के देखें, वो आपसे एक बात करता था कि आप मुझे मैं तालीम याफ्ता हूं, आपको तालीम याफ्ता माशरा दूं। वो किस वजह से?
क्योंकि ये लोग हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को पढ़ते थे और उस पे अमल करने की कोशिश करते थे। वो ये जानते थे कि इस्लाम और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हैं वो ही माशरे को आगे लेके जा सकती हैं। अब यहाँ पे अगर हम किसी की तरफ अब देखिए, पहले नंबर पे हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक अरबी ज़बान की साथ नहीं जानते। हम जहाँ भी वक्त बैठे हैं, हमें जो, क्योंकि हम दीन के हसूल के लिए, सीखने के लिए किसी मस्जिद के मौलवी का रुख करते हैं, वो आपको हमें जो मतलब बना के दे देता है किसी हदीस शरीफ का आयत हम उसके पीछे चल पड़ते हैं। अगर हम उस जुबान को या चीजों को जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उन तालीमात को देखें, उसमें कहीं जबर का, जुल्म का, इस तरह मारने का जिक्र नहीं है। ये सब चीजें हमारी अपनी पैदा की हैं। हमारा दीन, हमारा मजहब, हमारे परवरदिगार की हुई तालीमात, कुरान पाक की शक्ल में हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो आपने फरमाई है, उससे खूबसूरत ना कोई तालीमात है आया। ये देखा जाए तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आपकी सुन्नत है, आपने कभी अपनी मां, अपनी बेटों, किसी को मारा? बाकी चीजों को हम आपको जो है फॉलो करते जाते हैं। आया कोई भी एक मिसाल मुझे दे दी जाए, कहीं हदीस शरीफ कोई एक और ऐसा किस्सा बयान कर दे जिसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औलाद या अपनी घर में नहीं वायलेंस किया। कभी ऐसा है? अगर नहीं है तो इसका मतलब आपका हर अमल हमारे से सुन्नत और उसको मानना में फर्ज है। फिर उसके बाद हर आलम ने, हर सेक्ट ने अपने साथ इंटरप्रेट कर लिया है। हम अपने नबी हमारे लिए वही रोल मॉडल है। आपकी तालीमात अब भी आपको दुनिया में किसी भी ह्यूमन राइट्स को उठा के देख लें, जब भी ह्यूमन राइट्स को शुरू किया जाएगा तो हजूर पाक की तालीमात से ही शुरू होगा। और एजुकेशन सबसे जरूरी चीज एजुकेशन है। एजुकेशन के बाद ये कानून को इस्लाम में इतना प्यारा एक जो है वो बना के पेश किया गया है, लेकिन इसके साथ ही कायनात में अल्लाह ताला ने राम उसका ये माँ की शक्ल में है, बेटी की शक्ल में है, बहन की शक्ल में है, बीवी की शक्ल में है। क्या इसमें अगली चीज नोट करके देखें कि इनको राइट ऑफ इकोनॉमिक्स तक पहले उनको हमेशा अपने जो है वो बाप की जिम्मेदारी में सौंपा गया है। उसके बाद अपने बाप की जिम्मेदारी के बाद उनको हम सौंपते हैं कि ये अपने, अगर इनके बच्चे हैं किसी के, वो उनकी जिम्मेदारी है, भाइयों की जिम्मेदारी है, शौहर की जिम्मेदारी है, फिर खातून के लिए उसके बेटे जिम्मेदार हैं। कहीं भी ये नहीं दिया गया कि औरत कमा के लाएगी तो वो अपने वो बाकियों के खिलाएगी। ये बात हमारा इस्लाम ये कहता है कि जो औरत है उसके लिए जितनी भी आसानियां पैदा कर सकता है इस्लाम ने, हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ने उतनी आसानियां पैदा फरमाई हैं। इसलिए अगर कोई भी लेबल हमारे इस्लाम के नाम पे लगाया जाता है तो वो कतई गलत है। और अगर हम जो है ज़ियाउल हक साहब का उठा के किसी भी किस्म का जो हम एक्ट की तरफ आते हैं, ऑर्डिनेंस की तरफ आते हैं और उसको भी इंटरप्रेट प्रॉपरली सही नहीं किया गया, जहां भी कहीं हम उठा के देखेंगे तो उसमें यह है कि हमेशा औरत को कोशिश ये की गई है कि उसको आसानी फराहम करने की हद तक बनाया इसीलिए गया था कि मर्द हजरात निकलें, वो काम करें, अपनी खवातीन को उसी तरह महारानी बना के रखते हुए जो तालीमात हैं उनको हर तरह की आसानी फराहम करें। हम लोगों ने उसको गलत शक्ल देने के बाद हम उस तरफ को लेके चल पड़े। फिर जिब्रान साहब ने एक बहुत प्यारी बात की कि कवानीन हमारे पास मौजूद हैं लेकिन उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। मलक साहब ने एक बात की है कि हम अपनी, और वो जो हमारी अपनी एक इख्तरा, हम अपनी तरफ से उन चीजों को इंटरप्रेट करके लेके चल पड़ते हैं। और ये वायलेंस और ये तमाम चीजें, जहां पे आप एक चीज छोटी सी मुआशरे में इस वक्त हमारे मुल्क में ये सूरत बन गई है कि हम जो है अहादीस में से भी वो हदीस चुनते हैं जो हमें अपनी नेचर के करीब लगती है। सबसे बड़ा अलमिया इस वक्त ये हो चुका है कि हम तमाम नहीं, हम सिर्फ वो चीज जो हमें फायदा देगी, हम सिर्फ उस चीज को उठा के और उसको उसकी मेन लैंग्वेज पे जाके इंटरप्रेट नहीं करते, हम अपने हिसाब से उसको इंटरप्रेट करके चलने लग पड़े हैं। जहां से हम दीन से दूर होते जा रहे हैं वैसे वैसे हमें ये तमाम चीजें फेस करनी पड़ रही हैं। और इस्लाम से ज्यादा जी इसमें ऐड ऑन करने के ऑनर के लिए ये इस्लाम के साथ कितना रिलेट करके जो करते हैं सब कुछ, इसमें इस्लाम का क्या ताल्लुक है इस चीज से? इस्लाम का कोई किसी किस्म का ताल्लुक नहीं है। आप ये देखें कि एक बात इस्लाम के साथ
ऑनर किलिंग कोई दूर तक, अगर तो कोई गैर मुस्लिम है वो भी जंग की शक्ल में आपके पास आ रहा है तो कताल आपको कहा गया है। इस्लाम के अंदर तो वो हम मजहब के साथ अल्हम्दुलिल्लाह वाबस्ता हैं जहां पे सड़क से पत्थर हटाने पे नेकी मिलती है, जहां हम नेकी ना भी कर सकें दिल में नेकी की नियत करने तो हमें सवाब मिलता है, जहां पे एक इंसान का कत्ल खाना काबा की हुर्मत से ज्यादा करार दे दिया गया। आया ऐसा हो सकता है कि हमें वो इजाजत दे दे? परवरदिगार की मखलूकात है, गलतियां इंसान से होती हैं, इंसान के पास उसके बाद अल्लाह ताला जिंदगी देता है जहां वो तौबा ताइब होता है, तमाम चीजें। हम कौन होते हैं ऑनर के नाम पे कत्ल करने वाले? अच्छा, एक चीज अहमद मैं आपसे और कहूंगा, बड़ी अच्छी मेरे फिल्म में से गुजरी कि आप देखें कि इज्जतें, गैरतें, पकड़ियां जो है वो बेटी की झोली में डाल देते हैं। जायदादें हमने अपने मुआशरे में बेटे की झोली में डालनी शुरू की हुई हैं, वो क्यों? इस बात को, ये ऐसी काबिल गौर तलब बात है कि इसको देखा जाए तो आया वो जो बेटी है वो हमारी बीवी, हमारी बहन, हमारी पहले नंबर पे हमारी माँ, इससे ना खूबसूरत को रिश्ते हैं। अगर इसके अंदर मेरा ख्याल है कि नहीं तो अल्लाह ताला अपने पैगंबर को बेटियां अता करके ना आगे चलता, उससे खूबसूरत। और वो वहां जहां पे आके इस्लाम के अंदर एक टोटल, मैं कहूंगा कि इस्लाम जब आया है तो उसके बाद खातून की, औरत की इज्जत, रिस्पेक्ट, ऑनर पे उसके अलावा दुनिया में अभी तक उठा के देख लें, जो मेरा इस वक्त नॉलेज है, जो कुछ मैंने स्टडी किया, उसके इस्लाम के अलावा किसी ने खातून के ऊपर, वुमेन पे, और मैं इस बात पे भी मुझे खुशी है कि मेरा 2012 का जो मेरा एमफिल LLM का थीसिस था और फर्स्ट पोजीशन होल्डर थीसिस था वो राइट्स ऑफ वुमेन इन इस्लाम पे लिखा गया था। और उसके ये है कि मुझे इसके ऊपर बहुत सारा उस वक्त रिसर्च का मौका मिला। मुझे मेरे जो गाइड करने वाले मेरे सुपरवाइजर थे प्रोफेसर डॉक्टर नईम पंजाबी से, और तमाम चीजें बहुत उन लोगों की गाइडेंस रही। मैंने कुरान पाक को, अहादीस को, तर्जुमे को मैंने जिस हद तक पढ़ सकता था, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने उसको कंपाइल किया, मैंने अपने हिसाब से उसको समझा, फिर मैंने उसके बाद अपने सीनियर से उसको समझ के और इस 8 साल की लाइफ में उसको इम्प्लीमेंट किया, जिसमें कतन इस्लाम में ना खवातीन के अगेंस्ट वायलेंस है, ना ऑनर किलिंग है, उसमें तो हर तरह की खूबसूरती है। उनको एजुकेशन से लेके, पहले राइट ऑफ लाइफ से लेके, राइट ऑफ इकोनॉमिक्स से लेके, वो तमाम काम तो हदूद इस्लाम की उनके अंदर रह के कर सकते हैं, जिसे हम लोगों ने अपनी इंटरप्रिटेशन पे आके एक महदूद कर दिया है। सर फिर ये चीजें इंप्लीमेंट क्यों नहीं हो रही? मतलब अभी 2017 से लेकर 2018 तक 737 केसेस हुए हैं ऑनर किलिंग के, और 2010 से लेके अब तक 15,222 वुमेन्स को ऑनर किलिंग के नाम पे मारा गया है सर। जी बिल्कुल। हमारा जो क्रिमिनल सिस्टम है सर वो भी तो कहीं ना कहीं वीक है ना सर, कि वो चीजें इंप्लीमेंट नहीं करते। यहाँ पे थैंक यू, मैं यहाँ पे एक चीज और ऐड करना चाहूंगा। अगर हम इस्लाम का नाम लेते हैं तो इस्लाम में कहीं नहीं ये बताया गया कि कोई भी सजा, पनिशमेंट को छुप के दी जाए। इस्लाम के अंदर ये फरमाया गया था, क्योंकि मैंने जो सुपरवाइज थीसिस की है उनमें रिजिड, वाई इस्लामिक पनिशमेंट रिजिड क्यों है? आप कभी भी, आपको इत्तेफाक होगा इस्लामिक कंट्रीज का जहां इस्लामिक पनिशमेंट है, आप कितने लोगों के हाथ कटे हुए देखेंगे, लेकिन अगर एक भी शख्स का चोरी के ऊपर हाथ सरेआम कट जाए, इसी तरह आप देखें कि रेप के ऊपर आप संसार करने का हुक्म अगर है, आपको अगर लेशिस कोड़े मारने का हुक्म है, तो फरमाया गया है कि एक मोमिनीन की जमात जमा हो, उसके अंदर मोमिनीन की जमात उसको देख रही हो और किसी के दिल में एक जर्रा बराबर भी उसके लिए नरमी ना आ रही हो जिसने ये हरकत की है, उसके बाद उस बंदे को वो कोड़े मारे जाए, संसार किया जाए। और आप ये देखेंगे वो रिजिड पनिशमेंट क्यों थी? उस एक पनिशमेंट का जो ओपनली हो जाएगी, उसके बाद कितनी मुद्दत तक दोबारा कोई भी बंदा ये कदम नहीं उठाएगा। इस वक्त सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस वक्त हमारी, और मैं ये कहूंगा कि हमारी स्टेट, हम प्रॉब्लम ये है कि हमारे इस खिते की कि हम पूरी तरह किसी भी चीज को अडॉप्ट नहीं करते। हमें जिस चीज में जहां नरमी नजर आती है, हम भाग के कहीं एक इस्लामिक लॉ की तरफ भाग पड़ते हैं, उसमें से प्रॉब्लम नजर आती है तो हम उस वक्त यूरोपियन की तरफ भाग पड़ते हैं, वहां कुछ चीज हमें अपने बारे में सख्ती महसूस होती है, हम चौथी तरफ को भाग पड़ते हैं। ये इस वक्त प्रॉब्लम हमारे अंदर कि हम किसी भी एक नुक्ते पे मुत्तफिक ना होने वाली है, और उसके अंदर हमारी तालीम से दूरी, हमारे अंदर जो है इस वक्त जो अपने डिसीजन मेकिंग का फुकदान, उसके लिए हमें अपने टीचर्स, हमारे टीचर्स की ट्रेनिंग, और हमारे मुआशरे में क्यों टीचर्स से लोग जो है वो दूर जाने लगे, तो अंबिया का प्रोफेशन था, क्योंकि सबसे पहले नंबर पे हमें गिराने के लिए हमारे टीचर्स की, हमारे जो मुअल्लम थी उसकी रिस्पेक्ट को खत्म किया जाने लगा। इन मुअल्लम पे सबसे पहली दरसगाह तो माँ की दरसगाह से शुरू होती थी,
اس کے بعد آپ معاشرے میں اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اوپر سب سے بڑا میں کہوں گا آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے اس طرح کے سیشن کا انعقاد کر کے ان دنوں کے اندر آپ نے اس ٹاپک کو اٹھایا. یہ رکنا نہیں چاہیے, اس ڈیبیٹ کو آگے لے کے چلنا چاہیے. جو بھی جس طرح ملک صاحب فرما رہے تھے, جو جہاں پہ بیٹھا ہے اس کی ذمہ داری ہے وہ اس کے لیے بات کرے, اس ڈیبیٹ کو لے کے چلے, ریفریشر کورس ہوں. آپ دیکھیں کہ ہمیں بھی کچھ دیر تک ہمارے بڑے کسی بات پہ نہ ڈانٹیں یا چیزیں, اور آپ دیکھیں ہم بھی روزے نماز اپنی چیزوں سے پیچھے جانے لگ پڑتے ہیں. یہ کچھ ریفریشر کورس اس لیے ہوتے ہیں کہ جس کے بعد ہم تمام چیزوں کی طرف آگے بڑھتے ہیں, اس کے بعد ہمارے اندر دوبارہ وہ چیزیں. اور اسی طرح ہمارے جو لوگ وہ سب سے مین رول تو اس میں کہوں گا جی ہمارے جتنے بھی معلم ہیں, معلم کی رسپیکٹ سے شروع ہو کے پھر اس کے بعد ہمارے جتنے بھی یعنی معلم کا مطلب ہمارے ٹیچرز, وہ ہم لوگوں کو ان کا گائیڈ کیا جانا, ان کے لیے ریفریشر کورس. اس کے بعد پھر ہماری جنریشن کے لیے آپ لوگ جو ہے وہ جس طرف کو چل رہے ہیں ہمیں ہمیشہ اپنے ساتھ پائیں گے, ان چیزوں کو ساتھ لے کے چلیں گے. اسی طرح سے یہ چیزیں ہائی لائٹ ہوں اور پھر حکومتی سطح تک پہنچیں. اور یہ اسٹیٹ کا کام ہے, اور اس کے اوپر جو ہینیس کرائم ہے اس کے اوپر قطعاً کسی قسم کی جو ہے میں نہیں چاہوں گا کہ کوئی اس میں صلح کا ایلیمنٹ نہیں ہے. کیوں صلح؟ آپ دیکھیں کہ ہر واقعہ ہوتا ہے اس کے بعد ایک جو ہے وہ پتہ چلتا ہے کہ ایک صلح کی سٹیٹمنٹ دلوا دی جاتی ہے. ہمارا جوڈیشل سسٹم اس معاملے میں کیوں زیرو ہو چکا ہے؟ سول سوسائٹی وہ ہماری اس کے اوپر صرف اور صرف تصویریں بنانے کی حد تک جو ہے وہ کام کرتی ہے. آپ نوٹ کر کے دیکھیں گے تصویریں بنا لی جاتی ہیں, پھول لے کے چلے جاتے ہیں, ایک بندے کو آپ فیمس کرتے کرتے نٹوریس کر کے اس طرف کو لے کے چلے جاتے ہیں. اس کے بعد آپ دیکھیں ہمارے پاکستان کے وہ کیسز جو دنیا میں ہائی لائٹ ہوئے, مختار مائی سے لے کے ہم یہ موٹر وے کے واقعے سے لے کے اس وقت یہ چھوٹے چھوٹے بچیوں کے واقعے سے لے کے, ہم صرف ان لوگوں کو تصویریں بنا کے ان بیچاروں کو اس فیمس کے چکر میں وہ نٹوریس کی حد پہ پہنچا دیتے ہیں, وہ کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں بچتے. ہمارے اسلام کی یہ تعلیمات تھیں. یہاں تو ہر دوسرے کو ڈھانپا جاتا تھا, اور جو سٹیٹ ہے اس کو فوری طور پہ ڈیسیجن لینے کی ضرورت ہے. آپ علماء کرام کو اٹھا کے دیکھ لیں وہ کیا رول پلے کر رہے ہیں. صرف اور صرف ہر ایک نے اپنا جو ہے وہ سسٹم چلانے کے لیے لوگوں کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے. اسلام کی یہ تعلیمات نہیں تھیں. اسلام تو وہ تھا کہ اگر آپ اٹھا کے دیکھیں دنیا کے تمام سائنٹسٹ وہ آپ کو مسلمان دکھائی دیں گے. ہر وقت کوئی نہ کوئی نئی چیز تخلیق کی جاتی تھی, بنائی جاتی تھی, ایجاد کی جاتی تھی, اور کوئی نہ کوئی ریسرچ ورک چلتا تھا. یہاں پہ تعلیمات کہاں پہ آج؟ ٹھیک ہے سر, بالکل آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے. یوسف آپ کو نیکسٹ کوسچن کریں گے سر سے آپ سے. جی جی میاں سعد صاحب, آپ نے بڑی اچھی جو ہے گفتگو کی, اور آپ کی جو بات تھی کہ ہم ان کو پکچر بنا کے اور ان کی مشہوری ایسے کرتے ہیں کہ شاید وہ بہت اچھا کام ہو گیا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس 7 سال کی بچی کے ساتھ زیادتی ہو اور اس کی پکچرز بنا کر وہ پورا میڈیا جو ہے اس کی پوری تشہیر کرے, اور ہر پلیٹ فارم کے اوپر وہ پکچر وہ ویڈیوز لگی ہوں, تو جب وہ بڑی ہوگی, سمجھدار ہوگی, اور جب وہ دیکھے گی اپنی پکچر ایسے, تو مجھے جو ہے افسوس ہوتا ہے وہ کیا سوچے گی, اس کے دل پہ کیا گزرے گی. تو یہ ایک بڑا بیڈ جو ہے نا میڈیا کا کردار ہے کہ میڈیا کو ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے. ہاں اس مجرم کی, اس کلپریٹ کی تو تصویریں اور اس کی ویڈیوز لگائیں, لیکن اس کی بیچاری کی جو ہے نا یہ تشہیر بالکل نہیں کرنی چاہیے. میں سر جبران سے یہ کوشچن کرنا چاہتا ہوں کہ ان سارے واقعات اور معاملات کی جو مین وجہ میں نے نوٹ کی ہے نا وہ لیک آف ایجوکیشن ہے. تو کیا ہمارے سسٹم کے اندر کوئی ایسی گنجائش ہے کہ ہم کالج سے یا یونیورسٹی لیول سے ہم ایک پورشن رکھیں اس کے اندر ایجوکیشن کا, کہ جس کے اندر ہم گائیڈ کریں کہ کون سی چیز صحیح ہے اور کون سی چیز غلط ہے, کیونکہ ہر چیز کے 2 پہلو ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے, اب ہمارے یہ ریپ کیسز جو بہت اوپر جا رہے ہیں اس کے اندر مین ریزن یہ بھی ہے کہ ہم شادیاں بڑی لیٹ کرتے ہیں. تو اس کے حوالے سے اویئرنیس نہیں ہے کہ جی بچے جب جوان ہو جائیں تو ان کی ٹائم پہ آپ شادی کریں رشتہ تلاش کر کے, تاکہ یہ غلط کاریوں میں نہ پڑیں, یہ کسی کا نقصان نہ کریں, اور اسی طرح کی چیزیں. تو کیا ضرورت ہے اس موجودہ حالات کے اندر کہ ہم ایک علیحدہ پورشن اپنے ایجوکیشن سسٹم کے اندر ڈالیں اور ان کو ایجوکیٹ کریں اس حوالے سے؟ جی یوسف, سب سے بڑی وجہ یہ جتنے بھی واقعات ہیں, آپ کو میری آواز آ رہی ہے جی, جو وائلنس اگینسٹ وومن ہے یا ریپ ہے یا جو بھی یہ ایشوز ہیں, اس میں جو سب سے بڑی وجہ ہے لیک آف ایجوکیشن ہی ہے. جنرلی ہماری سوسائٹی میں کیونکہ ایجوکیشن نہیں ہے,
بٹ یہاں میں ایک چیز ایڈ کرتا جاؤں کہ ایک تو جنرلی ایک الٹریٹ بندہ ہے نا کہ جس نے کبھی اسکول کی شکل نہیں دیکھی، ہم اسی کو الٹریٹ اور جاہل سمجھتے ہیں. لیکن آپ کبھی غور کرنا اپنے ارد گرد، ایون جو آپ کے ایون کالج گریجویٹس بھی ہیں، ایف اے بی اے ایم اے، وہ بھی اس طرح سے ایجوکیٹ نہیں ہوتے ہیں، وہ بھی جاہل ہی ہوتے ہیں. آپ کو کوئی ڈگری لینے سے یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ چیزوں کو ایک آپ کا پوائنٹ آف ویو بن جاتا ہے، آپ چیزوں کو سمجھتے ہو. تو ہمارے یہاں ایک طرف تو جہالت اپنی پیور فارم میں ہے، اور دوسری طرف جہالت وہ بھی ہے کہ جہاں پہ پڑھے لکھے لوگ چیزوں کو سمجھتے نہیں ہیں. ابھی آپ آج کل کے دنوں میں بھی اس کی مثال دیکھ لیں، بہت سے پڑھے لکھے لوگ بھی کرونا کو نہیں مانتے، وہ کہتے ہیں یہ کرونا ورونا کچھ نہیں ہے، یہ بس ایسے ڈرامے بازی انہوں نے کی ہوئی ہے. ٹھیک ہو گیا. اور اسی طرح سے اب آ جاتے ہیں ایجوکیشن پہ. تو دیکھیں ایجوکیشن میں ایک کنسیپٹ ہے جس پہ بات ہی نہیں کی جاتی، سیکس ایجوکیشن. سیکس ایجوکیشن سے مراد یہ ہے کہ آپ سٹارٹ میں ہی ایک کسی بچے کو، یا جب وہ اس ایج میں ہوتا ہے کہ جب وہ اس کے ذہن میں ڈفرینٹ سوالات آ رہے ہوتے ہیں، تو ایک خاص طریقے سے، ایک عمدہ طریقے سے اس کے پیرنٹس، خاص طور پہ جو پہلا کردار اس کے پیرنٹس کا ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچے کو ان چیزوں کے بارے میں آگہی دیتے ہیں، شعور دیتے ہیں، اور جس سے وہ چیزوں کو کچھ نہ کچھ سمجھنا شروع کر دیتا ہے. لیکن یہاں پہ اگر آپ اس بارے میں بات کرتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں توبہ توبہ، کانوں کو ہاتھ لگاتے ہیں کہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، اور اس طرح کی باتیں. یہ چیزیں چھپانے سے، کوئی بھی چیز آپ انسان سے جب چھپائیں گے تو اس کی کیوریسٹی بڑھے گی، اور اس کی جب کیوریسٹی بڑھتی ہے تو وہ پھر اس کو اپنے طریقے سے ان چیزوں کو سالو کرنا شروع کر دیتا ہے، جاننا شروع کر دیتا ہے، اور وہ طریقے اچھے نہیں ہو سکتے. ٹھیک ہے. تو جب آپ کسی کو، ایون آپ بچوں کو بھی، چھوٹے بچوں کو بھی جب آپ اس طرح سے بتاتے ہیں کہ فار ایگزامپل آپ چھوٹی بچیوں کو اس طرح سے بتاتے ہیں کہ گڈ ٹچ، بیڈ ٹچ کیا ہوتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں جتنے بھی معاملات اور واقعات بچوں کے، چھوٹی بچیوں کے ساتھ زیادتی کے ہوتے ہیں، ان میں زیادہ تر میں ان کے اپنے قریبی رشتہ دار انوالو ہوتے ہیں، اور وہ ان کو اپنے پیرنٹس کو یا ان کو نہیں بتا سکتی کہ ان کے ساتھ اگر کس طرح کا ایشو ہو جاتا ہے. تو ان کی ایجوکیشن کی ضرورت ہے. آپ انہیں بتائیں کہ گڈ ٹچ کیا ہوتا ہے، بیڈ ٹچ کیا ہوتا ہے، آپ نے کس کو ٹچ کرنا دینا ہے. آپ نے، اور پیرنٹس جب تک اعتماد میں نہیں لیتے بچوں کو، اور بچوں کو ٹرسٹ نہیں ہوتا کہ ہمارے ساتھ کوئی غلط بات ہوگی اور ہم اپنے پیرنٹس کو بتائیں گے، تب تک وہ یہ پرابلم سالو نہیں ہوں گے. سو بیسیکلی یہ ایک براڈر کنسیپٹ ہے. سیکس ایجوکیشن دینی چاہیے، اسکول لیول پہ، کالج لیول پہ بھی کچھ نہ کچھ معلومات آپ نے دینی ہے ینگسٹرز کو، بچوں کو، تاکہ اچھا برا وہ پہچان سکیں. اور جب آپ اس طرح کی ایجوکیشن یا اس طرح کی معلومات دیں گے انہیں، تو ڈیفینیٹلی اس طرح کے واقعات میں کچھ نہ کچھ کمی اس طرح سے بھی آ جائے گی کہ وہ ارلی رپورٹ ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس میں وہ جو چھوٹے بچوں کے ساتھ خاص طور پہ جو اس طرح کے زیادتی کے اور جی اس سر طرح کے جبران ایشوز ہوتے ہیں. جی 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 آپ جبران پوچھ یہاں رہے پہ تھے. ایک میں ایک اور پوائنٹ اٹھاؤں گا کہ جو سیکسول ہراسمنٹ کے کیسز جو ہیں، ہاں یونیورسٹی کیمپسز میں جو ابھی سیکسول ہراسمنٹ کی سرگودا یونیورسٹی میں، یونیورسٹی بلوچستان میں بھی، تو سر اس میں ایکچولی نے پالیسی مجھے آپ کی آواز تھوڑی سی کٹ رہی ہے، کلیئر نہیں آ رہی. کی ابھی ریوائز پالیسی سر میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو جو سیکسول ہراسمنٹ کیسز ہو آپ رہے ہیں مائک یونیورسٹی، نزدیک کر لیں اپنا تھوڑا سا منہ کے. کون بول آواز رہا آ ہے؟ رہی ہے سر؟ آواز آواز آ رہی ہے جی سر؟ اب آ رہی ہے. جی جی بولیں. اچھا سر جبران، ایک پالیسی ایک آئی تھی ایچ پی سی کی، یہ جو سیکسول ہراسمنٹ کے کیسز ہو رہے ہیں یونیورسٹیز کیمپسز کے اندر، کہ جو بھی نیو اسٹوڈنٹس آئیں گے ایڈمیشن کے، ان کی اورینٹیشن ہوگی کہ سیکسول اویئرنیس کے بارے میں بھی انہیں بتایا جائے گا، انہیں ہراسمنٹ کے بارے میں بتایا جائے گا کہ اگر آپ کے پاس کوئی اس طرح کا کوئی کیس ہوتا ہے تو آپ یہاں پہ رپورٹ کریں. اور اس کی اورینٹیشن ایک بیسک قرار دیتی ہے کہ ہر یونیورسٹی نے یہ کام کرنا ہے. لیکن سر وہ چیز ہمیں یونیورسٹی میں نظر تو نہیں آ رہی ابھی. اور اس دیکھیں لیے انہوں نے یہ بھی ایک کہا تھا کہ کسی پراپر جگہ اس کی جو ہے باقاعدہ چیز کا پتہ ہونا چاہیے کہ یہ چیز امپلیمنٹ ہو چکی ہے، اور اس کی اویئرنیس بچوں کو دینی چاہیے یونیورسٹیز لیول پہ. لیکن وہ چیزیں تو نظر نہیں آ رہی ہیں. دیکھیں جہاں تک یونیورسٹیز کی بات ہے، یونیورسٹیز میں پراپر ہریسمنٹ کے حوالے سے ڈفرینٹ کمیٹیز ہیں جو کہ بنی ہوئی ہیں. میں اب اپنی یونیورسٹی کی طرف سے، آئی یو پی کی طرف سے اگر بات کروں تو آئی یو پی میں بھی ہراسمنٹ کمیٹی باقاعدہ موجود ہے، اور وہاں پہ کیسز رپورٹ بھی ہوتے ہیں، اور ان کی روشنی میں جس کے خلاف کارروائی بھی کرنی ہوتی ہے وہ کارروائی بھی ہوتی ہے. تو اس طرح کے فورمز تو موجود ہیں. آئی گیس تقریباً ہر یونیورسٹی کے پاس ہیں، آئی یو پی کے پاس بھی ہیں، سب یونیورسٹیز کے پاس ہیں. بٹ اگین وہی بات کہ اویئرنیس کی، اور اس کی بات ہے کہ لوگوں کو شاید اس طرح سے پتہ نہیں ہے، ان کو یہ معلومات ہے نہیں کہ کون سا فارم کب یوز کرنا ہے. تو اس حوالے سے اسٹوڈنٹس
تو نئے آنے والے اسٹوڈنٹس کو بالکل اورینٹیشن میں یہ باتیں بتانی چاہیے، اور بتاتے بھی ہیں ہم اپنے لیول پہ، پرسنل لیول پہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کی جتنی معلومات ہوتی ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو دی جائیں. بٹ ڈیفینیٹلی اس پہ کام ہونے کی ضرورت ہے، اس پہ ڈفرینٹ ورک شاپس، کانفرنسز، اورینٹیشنز ہونے کی ضرورت ہے اگر اس ایشو کو ہم نے سالو کرنا ہے تو. جی تھینک یو سر. فاطمہ نذیر ہمارے ساتھ موجود ہیں اور کافی دیر سے وہ کوشچن کرنا چاہ رہی ہیں. فاطمہ اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو آپ کائنڈلی کوشچن کریں. فاطمہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ چلے ٹھیک ہے، شاید فاطمہ کو ہماری آواز نہیں آ رہی، کوئی کنیکشن پرابلم ہے. تو محمد رفیق صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا دوبارہ. سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی موبائل ایپ آئیڈیا ہے میرا، کوئی گورنمنٹ موبائل ایپ ایسی بنائے کہ اگر کسی کے ساتھ عورت ہے، چاہے وہ گھر میں ہے یا باہر ہے، کہیں بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہراسمنٹ یا اس طرح کا کوئی بھی معاملہ پیش آتا ہے، تو کوئی ایسا فاسٹ سسٹم گورنمنٹ بنا سکتی ہے کہ اس ایپ کا استعمال کر کے متعلقہ جو بھی پولیس اسٹیشن ہے یا موبائل پیٹرول ہے تو اس سے رابطہ ہو اور وہ اس کی مدد کے لیے وہاں پہنچیں. کوئی ایسا سسٹم حکومت اس موجودہ دور کے اندر، ویسے ضرورت تو ہے، کیا حکومت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہ ایسا کوئی سسٹم بنائے؟ اس پہ جو ہے یہ آتا ہے. آپ اپنا سوال دوبارہ ریپیٹ کریں. نہیں سر، سائبر کرائم کی میں بات نہیں کر رہا، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر کوئی بھی عورت ہے، لڑکی ہے، اور پبلک پلیس پہ ایجوکیشن انسٹیٹیوٹ میں یا گھر کے اندر وہ بیوی کی شکل میں ہے اور اس کے اوپر وائلنس ہوتا ہے، یا پبلک پلیس پہ کوئی اس کے ساتھ ہیراسمنٹ کرتا ہے یا اس طرح کا کوئی بھی معاملہ پیش آتا ہے، تو کیا حکومت اس طرح کا کوئی سسٹم بنا سکتی ہے، کوئی موبائل ایپ یا کوئی ایسی SMS سروس کہ آپ اس کے اوپر ایک SMS کریں اور 1 ٹچ کے اوپر آپ کی ہیلپ کے لیے جو ہے پولیس کا اہلکار یا کوئی بھی ڈپارٹمنٹ کا آپ کی مدد کو ادھر پہنچے؟ جو ایگزسٹنگ پریکٹس ہے وہ 1-5 کا ہے، اور اس پہ جو ہے نا کسی گاؤں میں ہے، کسی محلے میں ہے، کسی جگہ پہ ہے، عورت پہ اگر وائلنس ہوتی ہے، گھر میں کوئی اس کا دیور کرتا ہے، کوئی خاوند کرتا ہے یا کوئی اور بندہ کرتا ہے، تو وہ فی الفور 1-5 پہ کال کرتی ہے، اور وہ کال ڈسٹرکٹ لیول پہ جا کے ریکارڈ ہوتی ہے، اور وہاں سے متعلقہ تھانے کو فی الفور فون آ جاتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ 15 سے 20 منٹ کا عمل ہے، اور وہ خاتون کو اس بارے میں جو ہے نا وہ اپروچ کر لیتے ہیں، اور اگر وہ خاتون چاہے اس پہ وہ کمپلینٹ درج کرا سکتی ہے، آگے FIR بھی ہوتی ہے اور آگے سسٹم چل پڑتا ہے. یعنی یہ پریکٹس تو موجود ہے، ضرورت صرف اس چیز کی ہے کہ یہ آگاہی دی جائے کہ اگر ایسی کوئی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے گھر میں، کسی حوالے سے ہو جاتی ہے، تو وہ اپنے موبائل سے 1-5 پہ جو بھی اس پہ شکایت درج کرے گی، اس پہ پراپر ایک میکنزم دیا ہوا ہے کہ وہ ڈسٹرکٹ لیول پہ بتائیں گے، اور وہاں سے متعلقہ تھانے میں آتی ہے، تھانے والے از خود اسی نمبر پہ رابطہ کرتے ہیں، اور وہ اگر وہ سمجھتی ہے عورت کہ اس کے ساتھ زیادتی ہے تو اس پہ مقامی تھانے میں FIR کا اندراج ہوتا ہے اور کہانی آگے چل پڑتی ہے. صحیح سر، تھینک یو سو مچ، آپ کا پوائنٹ آ گیا. لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ 1-5 پہ جب ہم کال کرتے ہیں تو بہت تھوڑے کیسز ہوتے ہیں کہ وہ ٹائم پر پہنچ جاتے ہیں. لیکن پچھلے دنوں ہی ہمارے ادھر گلی کے اندر چوری کا ایک واقعہ ہوا تھا، اور انہوں نے 1-5 پہ کال کی تھی. سر 45 منٹ بعد پولیس جو ہے وہاں پر پہنچی تھی، اور اس ٹائم کے دوران جو چور تھے وہ سب کچھ لے لو کے میرا خیال وہ شہر سے بھی باہر چلے گئے ہوں گے. تو یہ بڑی سر سینسٹیو سا ایشو ہے، اور اس کے اندر میں سوچتا ہوں کہ اگر گورنمنٹ ٹائیگر فورس بنا سکتی ہے تو اسی طرح کوئی اور فورس بھی بنا سکتی ہے جو ہیراسمنٹ کو روک سکے اور جو ہے ٹائم کے اوپر وہاں پہنچ سکے. تو بڑا سینسٹیو ایشو ہے، اور گورنمنٹ کو اس کے اوپر جو ہے نظر ثانی بھی کرنی چاہیے اور ایسا کوئی سسٹم بنانا چاہیے. ملک صاحب اس کا میں ایڈ کروں گا کہ بجائے اس کے پیرلل سسٹم کھڑا کرنے کے، جیسے آپ نے خود اس کی ایویڈنس دی کہ کال ہوئی 45 منٹ کے بعد جو ہے نا پولیس آ کے پہنچی،
तो इसी में रिफॉर्म की जरूरत है। का है यानी शॉर्टेस्ट पे आ जाए कि 10-12 मिनट तक वो रिस्पॉन्ड करना शुरू कर दे। ये ज्यादा अप्रोप्रिएट है गवर्नमेंट के लिए, बजाय इसके कि पैरेलल सिस्टम खड़ा करें। फातिमा नज़ीर, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो काइंडली आप क्वेश्चन करें, क्योंकि हम वुमेन वायलेंस के ऊपर बात कर रहे हैं और आप ओनली वुमेन हमारे सेशन के अंदर हैं, तो मैं चाहता हूं कि आपका भी पॉइंट लिया जाए। आपको आवाज़ आ रही है फातिमा? जब आप आते मेरा नेट डिस्कनेक्ट। यूसुफ, मैं इसमें दो चीजें ऐड कर सकता हूँ? जी जी सर, बिल्कुल। मेरे दोनों सीनियर्स मौजूद हैं, मैं चाहूंगा कि एक तो छोटी छोटी बातें बीच में ऐड करना। आप ये देखिए कि जिस जगह पे 1.5 तो हमें पता चल जाता है, लेकिन ये कि अगर किसी के पास मोबाइल ही नहीं है, अच्छा अगर किसी के पास नेट का सिस्टम ही नहीं है, नेटवर्क ही नहीं है, 1.5 मिलाने का ही नहीं पता। अब यहाँ पे मैं बात करूंगा कि जिब्रान भाई ने एक दो बातें जो की, उसमें एक दो चीजें ऐड करना चाहूंगा कि इस वक्त अगर हम देखें तो हमारे मुआशरे में तालीम याफ्ता और डिग्री याफ्ता, तरबियत याफ्ता, ये 2-3 चीजें कैटेगराइज हो गई हैं। अभी कुछ दिन पहले फैसल बैंक का एक बड़ा ही एजुकेटेड, वेल एजुकेटेड जो एक ऑफिसर था, वो जो हरकत करते देखा गया है, वहां पे आया हमें कोई डिग्री की जरूरत थी। इसका मतलब है कि हमारी तरबियत के अंदर मसला आ रहा है। अगर तरबियत के अंदर मसला आ रहा है तो हम जिस टाइगर फोर्स को बनाएंगे तो हमारी खवातीन को, बहनों को, माओ से उस टाइगर फोर्स से ज्यादा मसला बन जाएगा। आप मोटरवे वाला वाकया उठा के देख लें, पुलिस को कॉल ना करती तो वो औरत की इज्जत महफूज रहती। जिस हद तक जुल्म किया गया उसके बच्चों के सामने, बतौर इंसान हम जो है वो डूब मरने वाली सूरत हाल बन चुकी है हमारे इस मुआशरे के लिए, सूरत हाल हमारे इस मुल्क के लिए, जहां भी हमें लाके खड़ा कर दिया है। हम नेशनल इंटरनेशनल किसी डिबेट के अंदर भी जाते हैं तो हमें फौरी तौर पे बताते हैं कि आपके पाकिस्तान में मोटरवे का फलां वाकया, आपकी पुलिस को कॉल की गई, आपकी पुलिस को लोकेशन भेजी गई, उनके पहुंचने से पहले जहां पे नीचे सामने दिखाई दे रहा है आपकी वो पुलिस चौकी, उन लोगों का उस लोकेशन पे पहुंचना। इसका मतलब है कि हम जिस भी टाइगर फोर्स को बनाने से पहले या हम उस इदारे को, हमें मेन वही दोबारा, आज से 100 साल पहले ये क्यों नहीं होता था? क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ा इशू इस वक्त आया हुआ है तरबियत का। घरों से जो तरबियत माँ की दरसगाह से लेकर चलती थी, घरों में वो जो तरबियत थी उससे बढ़कर कोई चीज नहीं थी। और हम अल्हम्दुलिल्लाह, मैं कहूंगा हमें फख्र है कि हम मुसलमान परवरदिगार ने हमें पैदा कर दिया, शायद हम खुद ना हो पाते। अल्हम्दुलिल्लाह हमें अशरफुल मखलूकात बनाया, हमें मुसलमान, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी उनकी उम्मत में से भेजा। उनकी तालीमात को फॉलो करते हुए, हम उनकी तालीमात के करीब रहते हुए, हमारे लिए इस दुनिया में, आखिरत में हर जगह कामयाबी और कामरानी का जरिया है। और आप नोट करके देखें कि इस वक्त हमने जितनी टाइगर फोर्स बना दी है, जितने हमारे थाने हैं, जितनी हमारी बाकी फोर्सेस हैं, जब भी कोई इशू आता है वो खातून अपना मैटर उठा के, अगर वो, आप अभी कुछ दिन पहले नोट करके देखें, एक रेप का वाकया पेश आता है, उसके अंदर वो बच्ची आखिर में जहर खा लेती है कि मैं इन पुलिस वालों के सवालात से तंग आ चुकी हूँ, ये जो कुछ मुझे पूछ रहे हैं घुमा फिरा के, और उसके बाद फिर कि मेरे माँ बाप इज्जत की जिंदगी जी लें। ये हमारे मुआशरे का वो चेहरा है जो इस वक्त बन चुका है। मेरी बातें तल्ख जरूर होंगी, लेकिन ये कुछ चीजें हैं कि जो मेरे सीनियर्स बैठे हैं, मेरी लाइव डिस्कशन का भी यही हिस्सा है। मैं जब कभी अपने सीनियर्स के साथ बैठूं वहां भी यही सूरत हाल होती है। लेकिन हम ये जो बगावत वाली कुछ लाइंस इसलिए हमें बोलनी पड़ती हैं कि बहसियत इस वक्त कौम, बहसियत इंसान, हम लोग इस वक्त जो हम जिस में रह रहे हैं, हम इंसानियत के दर्जे से गिर चुके हैं। आप मदरसों को उठा के देख लें, वहां हर वक्त जो कुरान पाक पकड़ के हिफ्ज कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं? इसका मतलब है कि किसी भी तालीमात के ऊपर इस वक्त पहली हमें तरबियत, जो मैंने बात किया कि आज से 50-100 साल पीछे चले जाएं, अपने बाप दादा के जमाने में चले जाएं, जो घर से निकलता था वो दूसरे की माँ बहन बेटी को अपनी माँ बहन बेटी की तरह इज्जत दे के, अपनी नजरें झुका के, अपनी जो है वो इकदार को सामने रख के चलता था। लेकिन आज के दौर में क्या सूरत हाल हो चुकी है कि आज के दौर में कोई माँ बहन बेटी कि इस वक्त वो निकलते वक्त जो है उसको, और हर एक की नजर से लेके उसको वो जो है वो ना निकलने वाली सूरत है। माँ बाप जिस परेशानी का शिकार है, जिस हद तक जो है हम इस मुआशरे की हरकत की वजह से हम खुद जो है उसमें मैं कहूंगा कि हमारी अपनी फील्ड में से भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं
जहां हमें इंतहाई जो है वो शर्मसारी का सामना करना पड़ता है। लेकिन घरों की तरबियत का, फिर जिब्रान साहब ने एक बात की, टच, ये वो कुछ वो तालीमात हैं जो एजुकेटेड माशरों में हमेशा दी जाती थी। ये वो तरबियत का हिस्सा था जो माएँ घरों में देती थी। बेटियों को बता दिया जाता था कि बेटा ये तुम्हारे ये रिश्ते हैं, घरों में पता होता था, बेटियों को नहीं बेटों को भी पता होता था कि ये रिश्ते हैं, ये टच क्या है, किसके पास आपने जाना है, कौन सी चीज। और सबसे बड़ी चीज है कि अपने बच्चों को अपना दोस्त बनाएं। वो आपसे कोई भी बात करते वक्त उनको झिझक महसूस ना हो, उनको शर्म महसूस ना हो, वो आपको अपना दोस्त समझ के वालिदैन को आके कन्वे करें कि मेरे साथ ये कुछ पेश आया, इस वक्त आप उठा के देख लें। कोई भी इशू पेश आता है तो हम लोग उस बात को दबा देते हैं, कोई बात नहीं बेटा, इससे पहले कि हमारी इज्जत पे हरफ आ जाए, इस पे हरफ आ जाए, फलां पे हरफ आ जाए, ये हर रोज का मैटर है, ऐसा क्यों हो रहा है। बतौर इंसान इस वक्त एक चीज, वो जो तरबियत का एलिमेंट था, वो डिग्री होल्डर नहीं थी हमारी माएँ, लेकिन उन्होंने जो तरबियत दी थी वो तरबियत कहीं भी आज तक मौजूद नहीं। इसका मतलब है कि हमें अपनी दोबारा उस तालीम और तरबियत जो हमारे इस्लाम का असासा है, जो हमारे बड़ों से चलती आ रही है, उस तरबियत की जरूरत है। जहां किसी की माँ बहन बेटी हमें अपनी माँ बहन बेटी की तरह अजीज दिखाई देती है। उसके बाद ये कि फिर ये तमाम चीजें इस वक्त, ये जो मैं कहूंगा, मैं भी खुद यही कहूंगा, इतनी सारी डिग्रियां लेने के बाद ये मेरे पास सिर्फ रसीदें हैं इस वक्त जो मैंने वो फीसिस पे की हैं। तरबियत वो है जो मेरे वालिदैन ने मुझे दी है, मेरे उस्ताद ने मुझे दी है, ये वो तरबियत, और हमें इसी तरबियत की जरूरत है। और बाकी रही जरूरत हमें सिस्टम की, सिस्टम अपग्रेड किया जा सकता है, स्टेट सिस्टम को अपग्रेड कर सकती है, लेकिन उसके अंदर भी आप देखें कि हर तरह के लोग मौजूद हैं। मैं सबको बुरा नहीं कहूंगा, हर तरह के भेड़िए मौजूद आपको दिखाई देंगे। अगर आप मोटरवे वाला ही मामला देखें, फिर आप नोट करें कि इतना डिले इन्वेस्टिगेशन के अंदर जिब्रान भाई वाबस्ता रहे हैं एक सरकारी उस एजेंसीज के साथ भी, कि जहां पे ये बतौर जो है लीगल कंसल्टेंट भी सारी चीजें फराहम करते हैं। आप इनसे पूछ सकते हैं कि इस वक्त हमारा जो एविडेंस का मामले से लेके तमाम मामला है, उनको इतना निगरान कर दिया जाता है कि एंड में प्लेंटिव सर पटक के खुद कहता है कि यार लानत भेजे, मुझे नहीं इंसाफ चाहिए। या ये सूरत हाल है कि मेरे जैसा, आपके जैसा कोई बंदा एंड में पिस्टल निकाल के खुद दूसरे की खोपड़ी में उसको जो है वो फायर मार के कहता है जी जान छुड़ाएं, कि उस अजियत में से गुजर के बारहा। इसका मतलब है कि हमें सिस्टम को कहीं ना कहीं अपग्रेड करने की जरूरत, जो इदारे बने हुए हैं उन लोगों के रिफ्रेशर कोर्सेज की जरूरत, उन लोगों को स्ट्रिक्ट जो है, और सबसे बड़ी चीज है उन स्ट्रिक्टनेस जो है, अपने जिस लॉ रूल रेगुलेशन और जिस ओथ को लेके आप किसी इदारे में आए हैं उस पे इम्प्लीमेंट की जरूरत, ये वो तमाम चीजें। और तरबियत सबसे मेन एलिमेंट है, जो मैं कहूंगा अब भी यही मेरी एक है कि वो हमेशा अपनी माँ की दरसगाह से शुरू होकर हम जब तरबियत लेके चलते हैं, वो तरबियत जो है, इसलिए हमारी माएँ, हमारी बेटियां बहनें तरबियत याफ्ता हों। जो तरबियत वो करती हैं वो हमेशा आगे ट्रेवल करती हैं। आप लोग जितने लोग दोस्त भी इकट्ठे हैं, जो भी हमारे अंदर पॉजिटिव चीजें आप नोट करके देखिए, वो चीजें हैं कि कहीं ना कहीं हमारी वालदा बहनों बेटियों उन लोगों की बताई हुई चीजों के साथ, और फिर यह कि हमारे अंदर अच्छे की पहचान, ये वो है जो माँ पहली दरसगाह है जो अच्छे की पहचान बच्चे को सिखाती है। ना कि ये सूरत हाल बन गई है कि बच्चा बेचारा वहां दूध फीडर से पी रहा है और यहाँ पे मोबाइल पे ऐप चल रही है, सारा टाइम आपने गेम खेलते रहनी है बच्चे की बदाई से लेकर, तो बच्चे ने तो गेम ही सीखनी है, बच्चे ने दीन की तालीमात वो जो तमाम। इसका मतलब है कि हमें वहां भी कहीं ना कहीं ये जो इस वक्त डिवाइसेस थी ये हमारे फायदे के लिए थी, लेकिन अब वाकई इस पे हंसी आती है कि कभी कहा जाता था कि ये हमारा वक्त बचाने के लिए है, लेकिन अब आप नोट करके देखें ये वक्त बचाती हैं। माओ ने भी अपना तरबियत वाला टाइम कम करके बच्चों को ज्यादातर इस वक्त डोरीमान पे लगा दिया है, बच्चा भी सारा टाइम डोरीमान वाली हरकतें करने लग पड़ता है। इसलिए ये है कि थोड़ा सा हमें अपने आप को अपने गिरेबान में झांक के और अपनी वही इस्लामिक तालीमात, हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, बीबी फातिमा तो ज़ोहरा से लेके वो जो तालीमात चल रही हैं और नबी के घराने की तालीमात से लेके वही एजुकेशन, राइट ऑफ इकोनॉमिक्स। अब हम उन खवातीन में देखें कि जब हजरत खदीजातुल कुबरा थी, वो तालीम याफ्ता घराने, उनसे बड़ा भी कोई बिजनेसमैन था, राइट ऑफ इकोनॉमिक्स से लेके जिस हद तक उनका बिजनेस का फैलाव था, कितने लोगों को उन्होंने रोजगार मुहैया किया हुआ था, किस हद तक वो रिफ्रेशर कोर्स, उनकी चीजें, वो सब कुछ चलता था। लेकिन हम उन तालीमात को छोड़ के अब देखिए कि हमने अजीब अपने ऊपर लबादा ओढ़ लिया है। इसलिए कि हमें उन्हीं तालीमात अपने ओरिजिन की तरफ वापस आना होगा। कामयाब वही है, उसी कामयाबी के राज को अगर हम पकड़ेंगे तो हम आगे जा सकते हैं। और अब दूसरे नंबर पे ये है कि जो हमारे इस वक्त इदारे काम कर रहे हैं उस पे हमारे स्टेट को अपनी गिरफ्त जो है वो मजबूत करना होगी।
جہاں پہ بات 30 40 45 منٹ پہ آئی ہے فوری طور پہ اس کے اوپر کیوں نہیں ایکشن لیا گیا؟ وہ جو لوگ تھے وہ کہاں مصروف تھے جن کا کام ہمیں سیکیورٹی فراہم کرنا تھا؟ میرے آپ کے ٹیکسز کے پیسے سے ان کی گاڑیوں کا پیٹرول جاتا ہے, ان کی سیلریز جاتی ہیں. ان کا کام اگر پروٹیکشن تھا تو کیوں نہیں پروٹیکشن اتنی دیر میں دی گئی؟ کیوں اتنی دیر میں کیوں رسپانس نہیں ہوا؟ اچھا آپ ایک چیز نوٹ کر کے دیکھیں, 1122 پہ کال کریں تو وہ کیوں رسپانس کیوں کرتے ہیں؟ ہماری فورسز نے کبھی, فوج ہماری ہے آرمی نیوی بحری بری, انہوں نے کبھی کہا ہماری گاڑی کا پیٹرول ختم ہو گیا ہے؟ ان کی کبھی آپ کو کسی کی توند نکلی ہوئی دکھائی دی ہے؟ آپ کو ہمیشہ وہ ایکٹیولی رسپانس کرتے نظر آئیں گے. کیوں؟ اس کا مطلب ہے کہ تربیت کا ایلیمنٹ جو ہے وہ سب سے مین ہمارے پاکستان کے ہر خطے سے ہم سلیکٹ کر کے اپنی فورسز میں لوگوں کو بھیج دیتے ہیں, لیکن جب وہ پاس آؤٹ ہوتے ہیں تو لائن میں کھڑے ہیں تو ایک کے پیچھے آخری بندے کا سر دکھائی نہیں دے رہا. اس حساب سے صورتحال بنتی ہے. ہم بھی مختلف گھرانوں سے جاتے ہیں, لیکن یہاں پہ سب سے مین چیز آ جاتی ہے تربیت. کبھی آپ نے سنا جی کہ فوج جو ہے وہ فلاں کوئک رسپانس کے لیے وہاں پہنچ نہیں پائی, لیکن ہماری باقی آپ کا پوائنٹ آ گیا. تو جی اب اگر فاطمہ نذیر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی جی آ رہی ہے. میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی بولیں, آپ کی آواز آ رہی ہے. سر ابھی ہم نے جتنی بھی خواتین کے بارے میں بات کی ہے, ہر جگہ پہ ہم نے ورڈ مسلم یوز کیا ہے. مسلم خواتین یہ, اسلام میں یہ, اسلام میں وہ. تو جو خواتین پاکستان میں مسلم نہیں ہیں ان کے بارے میں ہمارے بات نہیں ہوتی, ان کے چائلڈ میرج کے بارے میں بات نہیں ہوتی, ان کے جتنے بھی وہ ابیوز ہوتے ہیں نہ تو ہم پبلکلی بات کرتے ہیں, نہ ہی ان چیزوں پہ پولیس ایکشن لیتی ہے. تو ان چیزوں پہ کون بات کرے گا اگر وہ مسلمان نہیں ہے تو؟ بیٹا اس میں اسلام کا جب ہم ذکر کرتے ہیں تو اسلام میں صرف کبھی بھی مسلمان کے لیے کہا گیا. اسلام میں تو آپ جنگ و جدل میں بھی کہیں گے تو کبھی کسی کی فصل جلانے اور فصل کاٹنے تک, درخت کاٹنے تک کا بھی حکم نہیں دیا گیا. اسلام واحد مذہب ہے جس میں کہ تمام نہ صرف جو ہے وہ اشرف المخلوقات, تمام جو ہے وہ جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی اس میں مخلوقات ہیں سب کے ساتھ احسن اور اچھے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ حسن سلوک کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے. اور جب ہم اسلام کی ایز اے رول ماڈل ہم آپ کو ایک آئیڈیل سسٹم کے لیے مثال دے رہے ہیں, اس کے اندر تمام مذہب کے لیے اتنی ہی پروٹیکشن ہے. کبھی بھی آپ اٹھا کے دیکھ لیں, اسلام واحد مذہب ہے جو آپ کو جس ریلیجن میں بھی آپ ہیں, آپ کبھی بھی آپ نوٹ کر کے دیکھیں کہ اسلام ہمارے اس وقت الحمدللہ پاکستان میں ہم ہیں, اس کے اندر ہر مذہب کے لوگ ہیں موجود ہیں, اور ہر ایک کے لیے اسلام کی تعلیمات کو آپ اٹھائیں. ہمارے اس وقت جو ہمارے ہم لوگ جو رویہ اختیار کیے ہیں اس کو نہ لیں. اسلام کی تعلیمات اگر اٹھائیں گے تو اس کے اندر جتنے بھی غیر مسلم مائنورٹیز کے لیے جتنے رائٹ دیے گئے ہیں, تفویض کیے گئے ہیں ان کی حفاظت کے لیے, عزت کے لیے, تمام چیزوں کے لیے, کسی مذہب کے اندر ایسا نہیں ہے. جی سر یہ تو ٹھیک ہے, جی لیکن وہ اور تو بات اسلام کی ہے نا. میں بات کر رہی ہوں ہمارے معاشرے کی. ہم لوگ نان مسلمس کو نہیں لے کے آتے آگے اس لحاظ سے کہ یہاں چائلڈ ابیوز ہو رہا ہے تو یہ نان مسلم ہے تو اس کے لیے ہم, اب جیسے کہ زینب, یہ جتنے بھی کیسز ہوئے ہیں وہ سب میرے خیال سے ہم ان چیز پہ غور کرتے ہیں کہ ایز اے مسلم یہ چیز ٹھیک نہیں ہو رہی. اور جو دوسرے ریلیجنس ہیں ہم ان لوگوں پہ بھی اپنا مذہب نہ بس وہ کہہ لو کہ تھوپ رہے ہوتے ہیں. اب جیسے کہ وومن مارچ ہوا تھا تو اس میں سب سے زیادہ پرابلمس تھیں ڈریسنگ پہ, تو ہو سکتا ہے کہ ان کے مذہب میں ان کے لیے وہ ڈریس ٹھیک ہو. دیکھیں یہ جو آپ ہم مائنورٹی کی بات کر رہی ہیں, کسی کے مذہب, جی کسی کو ڈریسنگ پہ ہم کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ آپ نے قمیص شلوار برقع پہنا ہے اگر وہ مسلمان نہیں ہے تو؟ ہمیں تو نہیں پتا نا یہ اس پکچر میں جو کھڑی ہے وہ مسلمان ہے یا نہیں. ہم تو سوشل میڈیا سے دیکھ کے ہر چیز کر رہے ہوتے ہیں. یہ جو آپ مائنورٹی کی بات کر رہی ہیں ابھی, جیسے سعادت صاحب نے بھی کہا کہ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی بالکل. مائنورٹیز کے بالکل اسلام میں رائٹ ہیں اور مائنورٹیز کو وہ رائٹ دینے بھی چاہیے. انفارچونیٹلی ہمارے یہاں پہ بہت سے اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں جن میں فورسڈ کنورژنز ہوتی ہیں, جو ہندو لڑکیاں یا جو کرسچن لڑکیاں ہیں, اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. فورسڈ میرجز کے بھی ہوتے ہیں, فورسڈ کنورژنس کے بھی ہوتے ہیں انفارچونیٹلی, اور ان کے اوپر بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. باقی جہاں تک مسلم ویمن کی میں بات کروں تو یہ میں نے پرسنلی ایکسپیرینس کیا ہے کہ ویمن کو اپنے رائٹس خود بھی سمجھنے چاہیے. میں جتنا مرضی بول لوں یا سعادت صاحب جتنا مرضی بول لیں ویمن رائٹس کے اوپر,
جب تک خاتون خود ہی نہیں چاہے گی اپنا کوئی رائٹ تو تب تک اس کو رائٹ کیسے ملے گا. اور یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے کہ جب بھی کبھی اپنے اسٹوڈنٹس کے ساتھ بھی اگر اس طرح کی کوئی بات کی جاتی ہے کہ آپ کا بینگ اے فیمیل آپ کا یہ آپ کا رائٹ ہے آپ نے ایسے کرنا ہے, تو سم ٹائم تو اسٹوڈنٹس یا جو بھی فیمیلز ہوتی ہیں جن سے بات بھی کبھی ہو رہی ہوتی ہے تو وہ بھی اس رائٹ کو اپنا رائٹ سمجھ ہی نہیں رہی ہوتی ہیں. وہ سمجھ رہی ہوتی ہیں نہیں اگر لائک میرے بڑے نے کسی نے یہ بات کر دی ہے تو بس یہ اسی طرح سے ہوگی, یہ میرا رائٹ اس میں نہیں بنتا. ایون رائٹ آف انہیریٹنس جو ہے بڑا سینسٹیو ایشو ہے, اس کے اوپر بھی وہ اپنا رائٹ خود ہی ویو آف کر دیتی ہیں. اور کوئی بات کی جائے ویمن امپاورمنٹ کی تو پڑھی لکھی خاتون پڑھی لکھی میں بات کر رہا ہوں فیمیلز کی, کہ وہ بھی نارملی اس رائٹ کو اپنا رائٹ ہی نہیں سمجھتی. جب تک وہ اس رائٹ کو اپنا رائٹ نہیں سمجھے گی تو ایز اے وومن ایکٹیوسٹ یا جو بھی ہم جتنی بھی بات کر لیں تب تک ان کو وہ رائٹ کیسے ملے گا. یہ ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے اور بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے کہ ویمنس کو خود بھی سمجھنا ہے کہ یہ ہمارے رائٹس ہیں اور ان رائٹس کو ہم نے لینا ہے. ٹھیک ہے, آپ جب تک اپنے رائٹس کو ریئلائز نہیں کرو گے تب تک آپ کو اپنے رائٹس کو ہی نہیں دے گا. جی سر, یہاں پہ ایک کوشچن یہ ہے کہ میں تو چلے لا اسٹوڈنٹ ہوں, یا کافی ایسے ہیں جو اس چیز میں آتے ہیں پڑھتے ہیں یہ ہمارے رائٹس ہیں. بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں, بہت سی کہ بہت اچھی پرسنٹیج کی لڑکیاں, ان کو نہیں پتا ہمارے رائٹس کیا ہیں ایز اے وومن. ایز اے ہیومن تو چلو ٹھیک ہے, ایز اے وومن ہمارے کیا کیا رائٹس ہیں. تو ان لوگوں کو یہ تعلیم کیسے دی جائے گی؟ ان لوگوں کے لیے یہ چیز بیسک نہیں ہے. بہت سے لوگ نہیں لا کی طرف آتے کہ ہمارا ایز اے لا ہم لوگ کس چیز پہ ہم لوگوں کا حق ہے. وہ لا کی بکس کھول کے تو نہیں دیکھیں گے نا کہ ہمارا یہ رائٹ ہے. جی, تو یہ آپ کی اور ہماری ڈیوٹی ہے کہ ہم یہ باتیں ان لوگوں کو بتائیں جن کو یہ باتیں نہیں پتہ. اور یہ اسی طرح کی ایکٹیویٹیز کرنے سے, کچھ کانفرنسز, سیمینار اور کچھ جیسے آج ہم نے یہ ایک ایکٹیویٹی کر رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنے سے اویئرنیس معاشرے میں بڑھے گی. اور یہ انہیں لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ جن لوگوں کو پتہ ہے ان لوگوں کو بتائیں جن لوگوں کو نہیں پتہ. جی سر, اسی سے ریلیٹڈ میں نے اپنا اکاؤنٹ بنایا, اس پہ بھی انشاءاللہ بیسیکلی رائٹس کے بارے میں ہی بات کیا کرنی ہے. تو امید ہے کہ باقی بھی اسی لحاظ سے لڑکیاں آگے آئیں گی. ابھی تک پاکستان میں نے کوئی بھی فیمیل لائر یا فیمیل لا اسٹوڈنٹ ابھی تک کوئی انفلوئنسر نہیں دیکھی, تو کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارے کیا رائٹس ہیں؟ جی بالکل درست کہہ رہی ہیں آپ. جب انفلوئنس ہی نہیں کریں گے تو پھر نہیں پتہ چلے گا کہ لا کی کیا امپورٹنس ہے یا ہمارے رائٹس کی کیا امپورٹنس ہے. سر جبران فاطمہ, آپ اپنا کوشچن دوبارہ ریپیٹ کر دیں, میرا خیال سر کو سنا نہیں ہے. جی سر. جو آگے ہو اسما جہانگیر کا ایک نام ہے, اور اسما جہانگیر یو این او تک گئی ہے, سارک تک گئی ہے. میری آواز آ رہی؟ جی بالکل. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. ہلو, جو ہمیں ایک نام ہے ریسنٹ پاسٹ میں یہ ہے اسما جہانگیر صاحبہ, وہ وکیل تھیں. اس نے نیشنل لیول پہ اور ہر انٹرنیشنل لیول پہ اس نے پرفارم کیا ہے. وہ یو این او بھی پاکستان کی نمائندگی کرتی رہی ہیں, وہ سارک کے فورم پہ رہی ہیں, وہ ہر فورم پہ گئی ہیں. وہ یہی آپ کی طرح جو ہے نا یہاں یونیورسٹی سے نکلی ہیں, لا کی اس نے ایجوکیشن لی ہے اور آگے گئی ہیں. اور اسی میں ہماری چیف جسٹس فخر النساء صاحبہ وہ وہاں پر رہی ہیں, اپنا اسی فیلڈ میں رہی ہیں. اور ہماری خواتین میں سے یہ ایئر فورس میں گئی ہیں, آرمی میں ہیں, ہر جگہ پہ ہیں. اور صرف ضرورت اس کی اویئرنیس پیدا کرنے کی ہے کہ لوگوں کو بتائیں کہ لوگ آگے آئیں. صرف انکریج کرنے کی ضرورت ہے. سوشل میڈیا کا ایک پہلو یہ بھی ہے نا کہ جس سے ہمارا ٹائم کا ضیاع ہے, لیکن دوسرا یہ بھی پہلو ہے یہ ہمیں ایک دوسرے کے قریب بھی لا رہا ہے. اسی میں بے شمار چیزیں ہیں جس سے ہم انسپائر ہوتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, اور آگے ایک معاشرہ آگے جو ہے نا بڑھتا ہے. تو خواتین کو بالکل راستہ بھی ہے, آگے بھی بڑھنے کے مواقع ہیں, اور کچھ چیزیں ہم نے ریفارمز کرنی ہیں اور کچھ چیزیں ہم نے آگے بڑھنی ہیں. جو بہتر چیزیں ہیں ان کو ہم نے اپریشیٹ کرنا ہے تاکہ وہ ایک انکریجمنٹ پیدا ہو, ایک ہوپ لیس کی فضا نہ پیدا ہو.
کہ جناب یہ ہم بالکل ہی آگے نہیں بڑھ سکتے, ہم نے بڑھنا بھی ہے. جی سر, تھینک یو سو مچ سر, آپ سب کا بہت بہت شکریہ, آپ سب نے ٹائم دیا اور بہت اچھی ڈسکشن ہوئی, اور الحمدللہ ہم نے تمام وہ جو پوائنٹ تھے اور جو چیزیں تھی ڈسکس کرنے والی, اور ان کو اچھے طریقے سے ہم نے ڈسکس کیا اور ایکسپلین کیا, اور ہمارے ناظرین جنہوں نے بھی سنا ہمیں اور کمنٹس بھی نیچے کیے ہیں, وہ بھی ہم ساتھ ساتھ ریڈ کر رہے تھے اور ان کے بھی آنسر ہم نے کیے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ اب سارے باری باری جو ہے نا جسٹ ان 1 منٹ اس تمام ڈسکشن کو جو ہے اپنے لفظوں کے اندر کنکلوڈ کر دیں. اور تھینک یو سو مچ. مسٹر جبران جمشید صاحب, سب سے پہلے آپ. سر پہلے آپ مائک آن کر لیں, آپ کا مائک آف ہے سر, مائک میوٹ ہے. جی یوسف, اس کو کنکلوڈ شارٹ میں اسی طرح سے کروں گا کہ میں نے پہلے شروع میں بھی کہا کہ پاکستان از the 6th موسٹ ڈینجرس کنٹری فار ویمن. ہمارے یہاں پہ خواتین کے ساتھ ہر طرح کا وائلنس ہوتا ہے, جس میں ڈومیسٹک وائلنس ہے, جس میں آنر کلنگ ہے, جس میں ریپ ہے, سیکشول اسالٹ ہے, انٹیمیٹ پارٹنر وائلنس بھی ایک ٹرم IPV یوز ہوتی ہے, اور اس پہ پھر کسی سیشن میں ہم اس پہ بریفلی ڈسکس کریں گے. تو ہر طرح کا وائلنس یا ویمن کے ساتھ ہوتا ہے, اور ضرورت اس چیز کی ہے کہ لوگوں کو اس چیز کی اویئرنیس ہونی چاہیے. خاص طور پہ خواتین کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے رائٹس کیا ہیں. جب انہیں پتہ ہوگا اپنے رائٹس کیا ہیں تو ہی وہ اپنے رائٹس لینے کے لیے سامنے آ سکیں گی. باقی جہاں تک لاز کی بات ہے, ٹائم کم ہے, نہیں تو اس میں ہم ڈسکس بھی کرتے ہیں کہ کون کون سے لاز ہیں. ہمارے پاس ہر طرح کے لاز موجود ہیں, ایسڈ تھروئنگ سے لے کے ریپ سے لے کے ویمن ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس, سب لاز موجود ہیں. دا تھنگ از ٹو اسٹرکٹلی امپلیمنٹ دیم, ان کو اسٹرکٹلی امپلیمنٹ کیا جائے, اور کچھ سخت سزائیں بھی دی جائیں جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں, تاکہ ایک ڈیٹرنس پیدا ہو. ان 2 طریقوں سے آئی گیس کہ ہم ان چیزوں کو کنٹرول کر سکتے ہیں. باقی تھینک یو ویری مچ, آپ کا یہ بڑا اچھا سیشن تھا جو آپ نے کیا, اور ایک بڑی فروٹفل ڈسکشن ہوئی اس میں. سو تھینک یو سر. تھینک یو سر. سر سادہ صاحب. جی یہاں پہ بہت شکریہ, بہت انفارمیٹیو سیشن ہے, اس میں کوئی شک نہیں. میں بیٹی ہماری نے جو 1-2 باتیں کی تھی اس کے اوپر بات کہنا چاہوں گا. ایک تو جو ہم دیکھتے ہیں جی کہ اگنورینس آف لا ہمیشہ پڑھتے رہتے ہیں کہ نو ایکسکیوز. ایک تو یہ کہ ہمیں اپنے رائٹ کے لیے خود ہی اٹھنا پڑتا ہے. ہم اپنے رائٹ کے لیے آواز بلند کرتے ہیں تو اس کے بعد پروردگار رستے بناتا جاتا ہے. اور ایک بات ہماری بیٹی نے بڑی پیاری ڈریس کے اوپر کرنی چاہیے, تو میں اپنی بیٹی سے ایک بات کہنا چاہوں گا کہ وہ جو ہم ایک کوٹیشن پڑھتے ہیں وین ان روم والی, تو کہ ڈو ایز دا رومن ڈو, اس کا مطلب ہے کہ جس معاشرے میں جس سوسائٹی کا ہم حصہ ہیں, تو میرا خیال ہے کہ اگر ہم سعودی عرب جاتے ہیں تو وہاں پہ اگر ہم اپنا وہ نہیں آپ ابایا پہنتے, یا دبئی میں جا کے اتفاق ہوتا ہے ہمیں جب ہم فیملیز کے ساتھ جاتے ہیں تو وہ سب لوگ بڑا عجیب سا ہمیں محسوس کرتے ہیں. وہ ہمیں پہلے روک کے ایک فتویٰ دیتے ہیں کہ آپ کا جو لباس ہے غیر اسلامی ہے, آپ کی خواتین کا, آپ لوگوں کے چاک کتنے اونچے کیوں ہیں. اسلام میں ایسا نہیں ہے, اسلام میں کہتے ہیں کور ہونا چاہیے. یہ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جس میں سے خود گزرتا ہوں. اب یہی بات آپ مجھے بتائیں کہ ہم اس معاشرے کا حصہ ہیں جس میں ہمارے سر جبران نے کہا کہ ہم 6 نمبر پہ اس وقت وائلنس میں آ رہے ہیں, تو ایسا لباس پہن کے اگر کوئی بھی, وہ مسلمان نہیں ہے, غیر مسلم ہے, مسلم ہے, پہلے ہمیں اپنی تربیت کرنا ہوگی کہ ہمیں پرواہ ہی نہ ہو, جو نکلے ہم اس کو اسی ادب احترام اور وہی ہماری آنکھوں کے اندر حیا ہو. ہم تربیت کے تو اس لیول پہ نہیں ہیں, پہلے ہی ہم ایک وائلنس کے اگینسٹ نکلے ہیں پروٹیسٹ کے لیے, اور لباس ہمارا وہ ہے. آپ مجھے بتائیں پھر ہم کہاں جائیں گے. اس کا مطلب ہے کہ ہمیں وہ اپنی تربیت اور وہ چیزوں کو ساتھ لے کے پہلے ہم معاشرے کو تربیت کا ساتھ اس جگہ پہ لے آئیں, پھر اس کے بعد ہم جو ہے وہ جو مرضی لباس پہنے جس سے دوسرے کو پرواہ نہ ہو. اور وہ بات کہنا کہ جو شرم و حیا ہمارے اندر ہونی چاہیے, تو وہاں پہ تو نبی کی بیٹی کو بھی کہا گیا تھا کہ وہ اپنا پردہ اڑا کے رکھے. ہم ان سے اوپر تو نہیں جا سکتے. تو معذرت کے ساتھ باقی ہے کہ تمام چیزیں بہت اچھا رہا سیشن. ایسے سیشن جو ہے ان کا کنڈکٹ کیا جانا میں آپ لوگوں کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں. شکریہ, تھینک یو سر. جی ملک رفیق صاحب. سر سیشن کا میں خراج تحسین پہلے پیش کروں گا میاں سعادت صاحب کو, جبران صاحب کو, ملک یوسف صاحب, آپ کو, یہ فاطمہ نذیر صاحبہ کو, سارے دوستوں کو, تھینک یو سر, مقبول صاحب کو. تو دوسرا یہ ہے کہ میں میاں سعادت صاحب کی جو پوری
ڈسکشن ہے نا اسے ایک شعر میں کہوں گا کہ یہ فیضان نظر تھا کہ مکتب کی کرامت سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی. یعنی جو انہوں نے کہا کہ جو تربیت اور تربیت پہ فوکس کرتے رہے کہ ہماری گھر سے تربیت ہو, ڈائلاگ گھر سے ہو, میں اپنے آپ سے ڈائلاگ کروں کہ میں اپنے جا کر کس طریقے سے حسن سلوک سے پیش آ سکتا ہوں, بچوں کی کیسے کرنی ہے, اسی طریقے سے تربیت کی ضرورت ہے, بجائے کہ ادھر ادھر کے وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پہ. تربیت کی جتنی ضرورت آج تھی کبھی نہیں تھی. تو باقی انشاءاللہ تعالی یہ ڈیبیٹس رہے گی. بہت اچھا, میں نے خود لرن کیا تمام دوستوں سے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو سو مچ سر, آپ سب کا آپ نے ٹائم نکالا, اور یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آپ سب کی پیاری پیاری باتیں ہم نے بھی سنی اور ہمارے ناظرین نے بھی سنی. تو میں اپنی پوری ٹیم, احمد مقبول اور ہماری سینئر ہیں فاطمہ نذیر لا اسٹوڈنٹ ہیں, ان سب کی طرف سے سر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو سو مچ, اور انہی اچھے الفاظ کے ساتھ اللہ حافظ. اللہ ٹھیک ہے سر, السلام علیکم.